جو اسی کے ساتھ جڑا ہے وہ کہتے ہیں حسین علیہ السلام نے تین شرائط رکھ دی تھی جی کربلا میں انہوں تو خود عبید اللہ ابن زیاد کو کہا کہ مجھے جزید کے پاس جانے تو میں اس کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کے بیت کر لیتا ہوں واہ واہ یہ ہو جاتا تو عبید اللہ ابن زیاد نے لڑیاں ڈالنی تھی اور کہنا تھا جزید صاحب آپ کے ابا جی جو کام چار سال تلوار کے زور پہ نہیں کروا سکے دیکھیں میں نے کروا لیا اور یزید اسے کتنا انعام دیتا کہ میرے ابا جی جو کام نہیں کروا سکے کہ حسین کی بیت نہیں لے سکے تم نے لی ہے ظاہر ہے اس کے بعد تو پھر بنو می کی حکومت ہو جانی تھی نا جب بنو ہاشم نے بیت کر لی نبی اسلام کے گھر والوں نے آپ دیکھیں مسئلہ یہی تھا کہ جب تک حضرت حسین بیت نہیں نہ کرتے وہ حکومت جو ہے لجیٹمائز نہیں ہوگی وہ تلوار کے زور کے اوپر ہے تو یہ عقل مانتی ہے کہ بیت اللہ نے زیاد یہ موقع جانے دیتا کہتے ہیں دوسری شرط رکھی کہ مجھے مسلمانوں کہ کسی بارڈر والے ایریا میں بھیج دے میں کافروں کے خلاف جہاد کروں اس زمانے میں تو کافروں کے خلاف کوئی جہاد نہیں ہو رہا تھا آپس کی خانہ جنگی تھی یہ بھی بالکل فراڈ ہے تیسرا جی مجھے مدینہ شریف واپس جانے دو انہوں نے مدینہ شریف کو جانا تھا انہیں تو راستے میں پتا تھا کہ مسلم بن اکیل شہید ہو چکے ہیں اور میرے ساتھ کیا ہوگا ان کو تو حدیثیں پتا تھی کہ میرے بارے میں موجود ہے یہ جس کتاب سے انہوں نے پیش کیا انصاب الاشراف امام بلازری کی کتاب اور کہتے ہیں یہ تین شرائط موجود ہیں اور آئے دن آپ کو وہ جو ایک مماتی دیوبندیوں کا مولوی ہے نا وہ بھی یہ بیان کرتا پھرتا ہے پکا یہ سیتی ہے وہ ایون آپ تو وہاں بھی اس کو اپنے پلیٹ فارم کے اوپر لے کے آتے ہیں بندیالوی کو اس کی میں نے طبیعت صاف کی تھی کلن کلن کن اور یاد آیا جائے میں پر دس سی تو قرآن بھی نہیں یاد ظالم کتھو چیزاں چک کے فٹ پہ کرنا الحسنہ اس کی میں نے تفصیل بیان کی تھی قرآن سے بخاری سے مسلم سے یہ اس نے زریل حرکت کی کہ اس نے کہا یہ تین شرائط تھیں انصاب الاشراف جو کتاب ہے نا اگر اس کتاب سے یہ تم نے روایتیں مانی ہیں تو پھر اس میں تو بہت کچھ لکھا ہوا ہے جو تمہیں ہزم نہیں ہوگا اسی لیے ہمارے استاد شیخ زہی صاحب نے اگرچہ فضائل صاحبہ کتاب میں یہ روایت نقل کی انصاب الاشراف سے اور لکھا کہ اس کی صنعت حلال بن یساف تک تو درست ہے لیکن یہ نہیں انہوں نے کنفرم کیا کہ ہلال بن یساف واقعہ کربلا میں تھا یا نہیں اور بعد میں اس کتاب سے ہی جان چھڑا لی ہلال بن یساف بھی فارغ ہو گیا وفات سے پہلے انہوں نے فتو میں مضمون لکھا کہ امام بلازری کی کتاب ثابت نہیں ہے لیکن یہ انہوں نے کیوں کیا وہ آپ کو میں بتاؤں گا یہ انہوں نے نہیں بتایا یہ جب میریوں سے ڈسکشن ہوئی تو انہوں نے کہا کہ علی بھائی اگر ہم اس کتاب کو صحیح مانے نا تو اس میں تو باقی روایتیں موجود ہیں ان کا کیا کریں گے میں تین روایتیں پیش کرنے لگا ہوں الزامی جواب کے طور پہ یہ نہ ہو اس کو کوئی کلپ کاٹ لے وہ گلے پھاڑنے والے مولویوں نے میرا یہ کلپ کاٹ لیا تھا کہ اگر تم نے تین شرائط والی کتاب انصاب الشراف کو ماننا ہے تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے جزید کے والد کے بارے میں کہ اس کا تابوت جہنم کی آگ میں ہے جی یہ لکھا ہوا ہے یزید کے والد کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ جب تم اسے دیکھو کہ میرے ممبر پہ چڑھا ہے اسے قتل کر دینا اور پھر وہ مشہور روایت جس کا کوئی سرا پکڑائی نہیں دیتا تھا کہ اس روایت کا مقصد کیا ہے وہ روایت بھی پوری اس کتاب میں لکھی ہوئی ہے اگر اس کتاب کو صحیح ماننا ہے تو پھر آپ دیکھیں آپ کے ساتھ کیا ہوتی ہے وہ روایت تھی مسرت البزار میں مجموع زوائد میں صحیح صنعت کے ساتھ کہ نبی الاسلام نے تین لوگوں پہ لانت فرمائی آپ کے سامنے سے ایک اونٹ گزر رہا تھا آپ نے فرمایا جو اونٹ پہ بیٹھا ہوا ہے اس پہ بھی اللہ کی لانت جو اونٹ کو ہانک رہا ہے اس پہ بھی اللہ کی لانت اور جس نے اس کی مہار پکڑی ہوئی ہے اس پہ بھی اللہ کی لانت یہ روایت ختم ہو جاتی ہے مسند البازار میں مجموع زوائد میں اب اس روایت سے کیا رزلٹ نکلے گا جب تک یہ نہ بتایا جائے کہ اس اونٹ کے اوپر وہ شراب لے کے جا رہے تھے ارون لے کے جا رہے تھے چرس لے کے جا رہے تھے لانت کیوں ہوئی وہ بندے کون تھے وہ مہدسین نے اپنی کتابوں میں ان بندوں کے نام نہیں بتائے ظاہر مشکل ہو جانا تھا سنیت کا ایک حلبہ سنی میجا گومت رہے آپ کو پتا ہے لیکن یہ روایت اپنی جگہ موجود ہے اسے کہا جاتا ہے اونٹ والی حدیث کہ اونٹ پہ بیٹھے ہوئے پہ بھی لانت ہانکنے والے پہ بھی بہار پکڑنے والے پہ بھی کیوں لانت یہ بندے کون ہے کوئی ذکر نہیں انصاب الشراف میں موجود ہے کہ وہ تین بندے کون تھے ان بندوں پہ اصل میں لانت کی گئی تھی اگر اس کتاب کو کسی نے صحیح ماننا ہے تین شرطوں والی کتاب ہم تو کہتے ہیں مانو پھر اگے بھی ٹورو فارغ ہی ہو جاؤ انصاب الشراب میں لکھا ہے کہ اونٹ پہ یزید کے دادا ابو بیٹھے ہوئے تھے ہاں جی اونٹ کی مہار یزید کے ابا جی کے ہاتھ میں تھی اور اونٹ کو ہانکنے والا یزید کا چاچا تھا چاچا ایک چشتی چاچو ہے نا ایک یزید کا بھی چاچو ہے تو اب یہ تین نام میں نے نام میں نے اس لیے نہیں بتایا کہ وہ پھر کلپ کو کاٹیں گے میں نے آپ کو اشارتاں بتا دیا کہ اونٹ پہ یزید کا دادا بیٹھا ہوا تھا مہار اس کے ابے کے ہاتھ میں تھی اور ہانکنے والا چاچا تھا نام آپ سب کو پتا ہے ورنہ ہمارے اسٹوڈنٹس کو خود لکھ دیں گے تین بندوں کے نام اس روایت کو پھر صحیح مانو گے اسی لیے شیخ زبیر صاحب نے کہا یہ کتاب امام بلادری سے ثابت ہی نہیں جان ہی چڑھا لی بالکل ٹھیک کیا آمدہ کوئی تین شرائط والی بات کرے اسے کہو تین شرائط والی بات کرو گے تو تین ملعون لوگوں کا ذکر ہم کریں گے پھر. ہاں وہاں تین شرائط یہاں تین وہ لوگ جن پہ اللہ کے نبی نے لانت فرمائی ہے پھر ظاہر ہے پینل میں آئے گا اور صرف لانت نہیں کہا کہ یزید کے باپ کا تابوت جہنم کی آگ میں ہے یزید کے باپ کو جب ممبر پہ دیکھو تو اسے قتل کر دینا ہے. یہ ساری روایتیں بتائیں گے لہذا بہتر یہ ہے کہ انصاب الشراف سے جان چھڑا لیں ہمارے نزدیک بھی ہمارے استاد کا موقف ٹھیک ہے یہ کتاب اگرچہ اکثر محدثین امام بلازری سے ثابت مانتے ہیں لیکن اس کے ساتھ یہ جو خطرناک باتیں جڑی ہوئی ہیں جو خطرناک سے بھی اگلا ورژن ہے بہتر یہ ہے کہ اس کتاب کو آپ جان چھڑا لیں کہ یہ ساری جعلی ہے اور ہمیں پتہ ہے کہ آپ کی جتنی باتیں وہ ویسے ہی جعلی ہیں کوئی صحیح بھی نکلے نا ایک بڑی مشکل سے آپ نے دریافت کی تھی وہ مانتے مانتے آپ کو اتنا کچھ ساتھ ماننا پڑ رہا ہے کہ آپ بھی اس کتاب سے جان ہی چھوڑائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ وہ کہتے ہیں نہیں کہ کستیاں والی جو بشارت ہے وہ جزید پہ فٹ ہوتی ہے بخاری میں حدیث ہے میری امت کا پہلا گروہ جو کیسرے روم کے شہر پہ حملہ کرے گا وہ بخشے ہوئے ہیں اچھا کستنتینیا کا ذکر نہیں ہے کیسرے روم کا شہر یہ ذکر ہے اور کیسر روم کا شہر نبی الاسلام کے زمانے میں حیمز تھا وہ تو بعد میں وہ بھاگ کے قسطنطنیہ چلا گیا جان بچانے کے لیے جب اسے نظر آیا کہ مسلمانوں کی فوجیں وہاں تک پہنچ جائیں گی تو اگر اس کو مانا جائے تو یہ بشارت ابو عبیدہ ابن جرح رضی اللہ تعالیٰ فٹ ہوتی ہے اور اگر کستنتینیا کو آپ نے ماننا ہے تب بھی ذکر ہے پہلا لشکر پہلا لشکر کوئی بھی لشکر نہیں کستنتینیا پہ تو درجنوں حملے ہوئے ہیں پہلا لشکر کون سا تھا وہ کہتے ہیں جی بہاری میں لکھا ہے کہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ نے اس لشکر میں شریک تھے وہ فوت ہوئے اور یزید نے ان کا جنازہ پڑھایا تو ثابت ہو گیا یزید جنتی ہے ہم کہتے ہیں یہ ثابت ہوا یہ کہاں سے ثابت ہوا کہ وہ پہلا لشکر تھا اس میں تو نہیں لکھا ہوا پہلا لشکر ہم آپ کو بتاتے ہیں وہ پہلا لشکر نہیں تھا وہ ساتواں لشکر تھا اگر دو لشکر بھی گئے ہو نا تب بھی وہ پہلا نہیں ہے وہ بعد والا ہے پہلا لشکر وہ ہے جو سنبی دعود میں موجود ہے ایک ہی کہتے ہیں ہم قسطنطینیہ پہ حملے کے لیے جب گئے ہمارے لشکر کے امیر عبد بن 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 خالد خالد ولید ولید تھے حضرت خالد بن ولید کے بیٹے یزید نہیں تھا اور ابو ایوب انصاری بھی ہمارے ساتھ تھے انہوں نے ہمیں ایک آیت کی تفسیر سمجھائی اور پھر ابو ایوب انصاری قسطنطینیہ کے تمام حملوں میں شریک ہوتے رہے حتیٰ کہ ایک حملے کے دوران وہ فوت ہوئے اور وہیں پہ دفن ہوئے آج بھی ان کا مزار موجود ہے ترکیے میں اب وہ مسلمانوں کے پاس ہے نا استنبول تو ابو ابود میں یہ موجود ہے کہ اس وقت جو لشکر گیا تھا اس کے امیر کون تھے خالد ابن ولید کا بیٹا اور اس کے بعد مسلسل وہ شریک ہوتے رہے حتیٰ کہ ایک حملے میں وہ فوت ہوئے تو جس میں فوت ہوئے وہ تو بعد میں ہوگا نا جس میں زندہ تھے وہ پہلے تو اگر دو بھی ہوتے تو پھر بھی وہ دوسرا ہے ویسے یہ ساتواں اور یہ جو میں بتا رہا ہوں یہ بھی پہلا نہیں ہے اس سے بھی پہلے منظر بن زبیر لے کے گئے وہ شیخ زبیر صاحب کے شاگرد ہیں عبداللہ جابر دامانوی صاحب انہوں نے پوری کتاب لکھی ہے ہماری ویب سائٹ پہ رکھی ہوئی ہے کہ کستنطینیا پہ پہلا حملہ کس نے کیا تھا بہرحال یہ تو نہیں بنتا یہ انہوں نے پکڑا ہوا تھا اور جگہ جگہ یہی وہ چیز ہے جو ابن تیمیہ نے سب سے پہلے چوہا چھوڑا اسی کو لے کے پھر بعد کے لوگ چلے حتیٰ کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی جو یزید کو رضی اللہ عنہ کہا اور جنت لشکر والی بشارت اس کے اوپر فٹ کر کے تو خاری کمائی میں نے اسی وقت ان کے خلاف ویڈیو ریکارڈ کروائی تھی اور ان کی علمی اصلاح کی کوشش کی تھی باقی جو ان کی علمی خدمات ہیں وہ اپنی جگہ لیکن یہ ان سے بہت بڑا بلنڈر ہوا ہے اور دعوت حق کو نقصان ہوا ہے ان کے اس ایٹیچیوڈ کی وجہ سے تو میں نے کہا تھا یار ابن تیمیہ کی تکلیف چھوڑو میں نے بخاری اور ابود سے ثابت کیا کہ وہ پہلا لشکر نہیں تھا اور یہ ہمارے استاد شیخ زبیر صاحب نے پہلی دفعہ جورت کی الحدیث رسالے میں یہ پورا تحقیقی مضمون لکھا پھر ہمارے جو دوسرے استاد تھے مولانا اساق صاحب انہوں نے باقاعدہ اپنے جمعے کے خطبے میں شیخ زبیر صاحب کی تعریف کی اور انہوں نے کہا اس وقت ان سے بڑا کوئی محدث نہیں ہے اب تو اہل حدیثوں کو اپنے گھر کی خبر پتہ چل گئی ہے کہ ان کے اپنے بڑے محدث نے بھی بتا دیا کہ یہ ابن تیمیہ نے غلط بشارت فٹ کی تھی ڈاکٹر ذاکر نائک نے غلط فٹ کی تھی احادیث کی روشنی میں قسطنطینیا کا وہ والا لشکر جو پہلا لشکر تھا جس کے لیے بشارت تھی اس میں یہ شامل ہی نہیں تھا اور جس زمانے میں گیا اس وقت تو جزید دودھ پیتا بچہ تھا چھ سال سے کم ہی عمر تھی اس کی بہت زیادہ بھی لگا لے فتح تو خیر یہ صحابہ سے بھی نہیں ہوا قسطنطینیا تابعین تابین سے بھی نہیں ہوا تبا تابین سے بھی نہیں ہوا یہ نویں صدی ہجری میں نبی الاسلام کی وفات کے آلموسٹ نو سو سال کے بعد ساڑھے آٹھ سو تقریباً سال کے بعد یہ فتح ہوا انیس مئی چودہ سو ترپن سلطان محمد فاتح اس کے اوپر انہوں نے ایک فلم بھی بنائی ہے ترکی والوں نے آج چل رہا ہے سات محرم چودہ سو چھیالیس ہجری با مطابق چودہ جولائی دو ہزار چوبیس یہ فتح ہوا انیس مئی چودہ سو ترپن یعنی آلموسٹ آٹھ سے سمجھ لیں چھ سو سال پہلے ارتغرل کی اولاد میں سے جو ساتواں سلطان تھا سلطان محمد فاتح اس کی عمر اس وقت چوبیس پچیس سال تھی اس نے پسطنتینیا کو فتح کیا لیکن وہ فتح کرنے والے کے لیے بشارت نہیں تھی بشارت تھی جس نے پہلا حملہ کیا وہ فتح کرنے والے کے لیے جو بشارت ہے مسند احمد میں کہ وہ بڑا اچھا امیر ہوگا وہ روایت سندن صحیح ثابت نہیں ہے لیکن جو جنت کی بشارت تھی وہ پہلے لشکر کے لیے تھی یہ جناب ٹوٹل ان کی گیم تھی جس سے انہوں نے جنتی اسے ڈکلیئر کیا ہوا تھا اور یوں آگے ہم نہیں کہتے وہ جنمی ہے اس کا معاملہ اللہ کے سپورت لیکن جھوٹی بچارتے تو جنت کی فٹرا نہ کریں